وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم تمام تعریفیں کبریائی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سازوار ہے جس نے اس ساری کائنات کو اور اس کے اندر موجود ساری چیزوں کو صرف اور صرف 6 دنوں میں پیدا کیا۔ لاکھوں درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ بندوں پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی کوششوں سے اسلام ہم تک پہنچا اور آج ہم اسلام کے سائے تلے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ محترم حضرات و خواتین اسلام، ابھی ہم اور آپ جس مہینے سے گزر رہے ہیں یہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے تعلق سے بہت ساری باتیں آپ سن چکے ہیں اور اس مہینے کے اندر جو بدعتیں، جو غلط رسم و رواج انجام دیے جاتے ہیں وہ بھی آپ سماعت کر چکے ہیں۔ آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے اسی ماہ محرم کے اندر ایک سب سے بڑی غلطی جو لوگ جن لوگ ارتکاب کرتے ہیں یا سب سے بڑی غلطی جن کا مسلمان جو دوسروں کا شیوا ہے، مسلمانوں کی ایک جماعت بھی اس کا ارتکاب کرتے ہیں، اس کے تعلق سے میں کچھ دیر آپ کے سامنے گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا، اور وہ ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو لان تان کرنا، گالیاں دینا۔ محترم حضرات، اس روئے زمین کے اوپر انبیاء کے بعد اگر کوئی سب سے بڑی ہستی ہے، اگر کسی کی شخصیت اگر انبیاء کے بعد سب سے بڑی ہے تو وہ ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی شخصیت۔ صحابہ اکرام یہ وہ جماعت ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے انتخاب کر لیا تھا۔ صحابہ یہ اللہ رب العالمین کا منتخب شدہ جماعت ہے، یہ خود سے بنی ہوئی جماعت نہیں ہے،
جس طرح دنیا کے اوپر بہت ساری جماعتیں تشکیل پاتی ہیں، صحابہ کی جماعت ویسی نہیں ہے، بلکہ صحابہ کی جماعت یہ وہ جماعت ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتھی بننے کے لیے اللہ نے ان کا انتخاب کیا. جب اللہ تبارک و تعالی کی یہ منتخب شدہ جماعت ہیں تو اس روئے زمین کے اوپر دوسرے لوگوں کے مقابلے میں ان کا مقام و مرتبہ بھی سب سے الگ ہوگا. لیکن صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جماعت کو اس روئے زمین کے اوپر سب سے زیادہ تنقید کا موضوع بھی بنایا جاتا ہے. اس روئے زمین کے اوپر سب سے زیادہ گالیاں اگر کسی جماعت کو دی جاتی ہے تو وہ ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جماعت. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیوں صحابہ کی جماعت کو لوگ اپنی گفتگو کا موضوع بناتے ہیں؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگی کے اوپر سوالیہ نشان اٹھاتے ہیں. صحابہ کے بارے میں زبان کھولنا، صحابہ کے بارے میں باتیں کرنا، ایسے لوگوں کو علماء نے زندیق کہا ہے. زندیق کا مطلب ہوتا ہے منافقین، یعنی اسلام سے پوری طرح سے خارج. اور اگر آپ کے سامنے کوئی کسی صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، کوئی کسی صحابہ کو گالی دیتا ہے اور آپ کے سامنے برے طریقے سے ان کا تذکرہ کیا جاتا ہے، تو آپ کے اوپر ضروری بنتا ہے کہ آپ اس کو نہ سن کر کے صحابہ کے طرف سے دفاع کیجئے، ان کی طرف سے آپ دفاع کیجئے. یہ ہمارے اوپر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے لیے صحابہ کا حق ہے. اگر آپ اس طرح نہیں کرتے ہیں تو گویا کہ آپ بھی اس کے اندر برابر کے شریک ہیں، برابر کے آپ بھی شریک ہیں. اسی لیے علماء نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے اوپر تنقید کرنا، ان کو اپنی گفتگو کا موضوع بنانا یا ان کو گالیاں دینا ایسے لوگوں کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا. بھائیو، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو گالیاں دینے یا ان کے اوپر لانتان کرنے سے انسان کو کن کن پریشانیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے، دنیا کے اندر ان کا کیا انجام ہوتا ہے، اس کے بارے میں کچھ بتانے سے پہلے ہم صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی کیا مقام و مرتبہ ہے، ان کی کیا شخصیت ہے، ہم اس کو سب سے پہلے جانیں گے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے اندر کہا، والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان، کہ مہاجرین اور انصار میں سے وہ لوگ جو ایمان لانے میں سبقت کیے، والذین اتبعوہم بإحسان، اور وہ لوگ جو ان کی اتباع کیے احسان کے ساتھ، نیک ارادے کے ساتھ، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ تبارک و تعالی ان سے راضی ہو گیا اور وہ ان سے راضی ہو گئے. وعد لهم جنات تجری من تحتها الانہار، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں. ذلک الفوز العظیم، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. بھائیو، اس حدیث اس آیت کے اندر ذرا غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے بارے میں ایک بہت بڑی بات کہی ہے، اور وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی ان سے راضی ہو گیا. ہم دنیا کے اندر جو اعمال کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، نفل روزے رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، ان سارے اعمال کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اعمال سے خوش ہو جائے، اللہ ہمارے اعمال سے راضی ہو جائے، ہمارا عمل اللہ رب العالمین قبول کر لے اور اللہ تبارک و تعالی اپنی بنائی ہوئی جنت کے اندر ہمیں داخل کر دے، اس جنت کا ہمیں مستحق بنا دے.
لیکن اللہ ہمارے تعلق سے تو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ ہم جنت میں جائیں گے یا جہنم میں جائیں گے. ہمارا ٹھکانہ سب سے پہلے جنتی ہونا ہے یا سب سے پہلے ہم جہنم کے اندر جائیں گے, ہمارے تعلق سے ایسا کوئی سرٹیفکیٹ ہمیں نہیں دیا گیا ہے. لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے اندر اعلان کر دیا ہے کہ یہ سارے کے سارے صحابہ جنہیں میں نے میرے نبی کی صحبت کے لیے انتخاب کر لیا ہے, یہ سارے کے سارے صحابہ جنتی ہیں اور یہ جنت کے اندر جا کر کے رہیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ ان سے راضی ہو گئے, صحابہ اللہ سے راضی ہو گئے. راضی ہونے کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ نے انہیں جنتی قرار دے دیا. ایک دوسری آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کہا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. اس آیت کے اندر بھی دیکھیے کہ جب صلح حدیبیہ کے موقع سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو استفسار کے لیے, تحقیق کرنے کے لیے کہ مکہ کے اندر اصل حقیقت کیا ہے, اس کو جب معلوم کرنے کے لیے حضرت عثمان کو بھیجا گیا تو اچانک یہ خبر پھیل گئی کہ لوگوں نے حضرت عثمان کو قتل کر دیا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا بدلہ لینے کے لیے آپ نے صحابہ سے, جتنے صحابہ آپ کے ساتھ حج کرنے کے عمرہ کرنے کے لیے روانہ ہوئے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے ان سے بیعت لیے کہ ہم تمام مل کر کے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے قاتل سے, ان کو قتل کرنے والوں سے بدلہ لیں گے. سارے صحابہ اس پر راضی ہو گئے. تو اللہ تبارک و تعالی ان کے دلوں کی بات کو جان لیا کہ یہ صحابہ کیسے ہیں, ان کے دلوں کے اندر دین کے لیے کیسا جذبہ ہے, یہ اللہ اور اس کے رسول سے کیسی محبت کرتے ہیں. ان کی محبت کو اللہ تبارک و تعالی نے پرکھ لیا اور اللہ نے جان لیا کہ یہ وہ صحابہ ہے اور دنیا کی یہ وہ ہستی ہے, روئے زمین کی یہ وہ شخصیت ہے کہ وقت پڑنے پر یہ اپنی جان بھی دے سکتے ہیں, وقت پڑنے پر یہ اپنے مال کی قربانی بھی دے سکتے ہیں, وقت پڑنے پر یہ اپنے رشتہ دار کو بھی چھوڑ سکتے ہیں, اور وقت پڑنے پر یہ اپنے اہل و عیال کی قربانی بھی دے سکتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اوپر اپنی خاص رحمت کا نزول فرمایا, ان کے اوپر اللہ نے سکینت کا نزول فرمایا, اور اللہ تبارک و تعالی ساتھ ہی ساتھ فتح مکہ کی فتح کی خوشخبری بھی اللہ نے ان کو سنائی. محترم بھائیو, اس کے علاوہ جب ہم حدیث کے اندر غور کرتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے صحابہ کی فضیلت اور ان کی مقام و مرتبہ, ان کی عظمت کو بتاتے ہوئے اللہ تبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تسبوا اصحابی, کہ اے لوگوں میرے صحابہ کو کبھی گالی مت دینا. اذا ذکر فامسکوا, جب صحابہ کرام کا تذکرہ تمہارے سامنے آئے, جب صحابہ کرام کا ذکر تمہارے سامنے آئے, اچھی طریقے سے اگر صحابہ کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, ان کی خوبیوں کا ذکر ہو, ان کی خوبیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے, ان کی اچھائیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے, تو سنو اور اس پر عمل کرو اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے اور ان کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی بنانے کی کوشش کرو. لیکن جب صحابہ کے بارے میں برا بھلا کہا جائے, تمہارے سامنے صحابہ کا تذکرہ اگر برے انداز میں کیا جائے, تمہارے سامنے تم کسی ایسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہو جہاں صحابہ کے اوپر لان تان کیا جا رہا ہے, اس مجلس کا گفتگو موضوع گفتگو یہی ہے کہ وہ صحابہ کو گالیاں دے رہے ہیں, فم سیکھو, ایسی مجلس سے اڑ جاؤ, صحابہ کرام کے بارے میں کچھ بولنے سے پہلے اپنی زبان کو کنٹرول میں کر لو. اللہ کے نبی نے کہا لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو گالیاں مت دو, کیونکہ یہ صحابہ کی جماعت یہ وہ جماعت ہے کہ اگر تم احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونے اس روئے زمین کے اوپر صدقہ کر لو تو تم ان کے ایک مد کے صدقے کے برابر بھی نہیں پہنچ پاؤ گے. آپ احد کا پہاڑ جو اتنا بڑا ہے اس کے برابر بھی سونا چاندی اس دنیا کے اندر خرچ کر لے, اگر صحابہ کی جماعت میں سے کسی نے اگر ایک مد بھی
ایک مد بھی اگر اللہ کے راستے میں خرچ کیے ہیں تو آپ کا وہ سونے کے احد کے پہاڑ کے برابر کا سونا صحابہ کی وہ آدھے مد کے برابر بھی نہیں ہے۔ یعنی اگر ہم اس کو دوسرے الفاظ میں کہیں گے تو اس روئے زمین پر آپ جتنا صدقہ و خیرات کر لے، جتنے سونے چاندی خرچ کر لے، آپ اپنی زندگی کی ساری کمائی بھی اگر اللہ کے راستے میں خرچ کر لے، صحابہ کے پیر کے دھول کے برابر بھی ہماری زندگی نہیں ہو سکتی، ہماری زندگی نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی لیے صحابہ کے بارے میں لان تان کرنے سے، صحابہ کے بارے میں زبان کھولنے سے پہلے اپنی زندگی کو جھنجھوڑ کر کے دیکھو کہ ہماری زندگی کیسی ہے، صحابہ کی زندگی کیسی تھی، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دین کے لیے وہ کیا کیا قربانیاں دے کر کے اس دنیا سے گئے، اور ہم دین کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں۔ افسوس تو یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ صحابہ کے بارے میں برا بھلا کہتے ہیں، جو اپنی زبان برے انداز سے صحابہ کے لیے کھولتے ہیں، ان کی زندگی شراب کے نشے میں گزر رہی ہوتی ہے، ان کی زندگی جوئے کھیلنے میں گزر رہی ہوتی ہے، ان کی گندی زبان لوگوں کی غیبت اور چغل خوری کرنے میں کٹ رہی ہوتی ہے۔ ایسے برے لوگ اور ایسے گندی زبان رکھنے والے لوگ اپنی گندی زبان سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو گالیاں دیتے ہیں، انہیں برا بھلا کہتے ہیں۔ صحابہ کی جماعت، ہم آئے دن رات دن کچھ نہ کچھ گناہ کا کام کرتے ہیں، اس کے باوجود ہم اس شان سے رہتے ہیں، اس سینے کو اس طرح چوڑا کر کے اپنی زندگی گزارتے ہیں، ایسا معلوم ہو رہا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں کوئی گناہ ہی نہیں ہے، ہماری زندگی میں کوئی گناہ ہی نہیں ہے، جبکہ آئے دن ہم کچھ نہ کچھ گناہ کا کام کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ غلطی ہم کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی شکل میں، لوگوں کی بدخوئی اور چغلخوری کی شکل میں، لوگوں کی عیب ڈھونڈنے کی تلاش اور اس کی فکر میں رہنے کی اس شکل میں، یعنی ہر اعتبار سے ہمارا 24 گھنٹے بھی کسی نہ کسی گناہ کے ارتکاب میں گزرتا ہے، لیکن اس کے باوجود توبہ کرنے کی ہمیں توفیق نہیں ہوتی ہے۔ ہم گنہگار ہونے کے باوجود اس روئے زمین پر فخریہ انداز میں زندگی گزارتے ہیں۔ صحابہ کی جماعت کیسی جماعت ہے؟ صحابہ اگر ان سے آپسی اختلاف بھی ہوئے ہوں، اگر کبھی صحابہ آپس میں اختلاف کر لیے ہوں کسی مسئلے میں، یا آپس میں کبھی ان دونوں کے اندر انبن ہو گئے ہوں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے اندر ان کے بارے میں کہا اولئک الذین تقبل اللہ ما احسن ما عملوا، کہ صحابہ کی جماعت یہ وہ جماعت ہے کہ وہ اس روئے زمین پر جو بھی اچھے کام کر کے چلے گئے اللہ تبارک و تعالی اس کو قبول کر لیے۔ وَنَتَجَاوَزُ عَن سَيِّئَاتِهِمْ، یہ سب سے بڑی بات کہ اگر کبھی بھول چوک سے وہ کوئی گناہ کر لیے ہوں گے، یا آپس میں اختلاف ہو چکا ہوگا، کسی اختلاف میں ایک دوسرے کو کبھی انبھن ہو گیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم ان کے ان گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، ان کا کوئی گناہ نہیں ہے، ان کی کوئی غلطی اب نہیں ہے ان کے اوپر، وہ پوری طرح سے گناہوں سے پاک ہے۔ یہی وجہ ہے اہل بدر جو صحابہ بدر کی جنگ میں شریک ہوئے تھے، اللہ کے نبی کے ساتھ جنگ میں شریک ہو کر کے کفار مشرکین سے جنگ کیے تھے، لڑے تھے، اور جو صحابہ اس جنگ کے اندر شریک تھے، سارے اہل بدر کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک اعلان کیا اور کہا یا اہل بدر اعملوا ما شئتم، کہ اے اہل بدر یعنی بدر کے اندر شریک ہونے والے اے صحابہ کی جماعت، اعملوا ما شئتم، آج کے بعد تم جو چاہو کر لو، آج کے بعد جو چاہو کر لو، میں نے تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ سمجھو کہ بدر کے اندر شریک جتنے صحابہ تھے، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں پورے گناہوں کی مغفرت کے مستحق، انہیں گناہوں سے پاک کر دیا اور کہا کہ تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے، آج کے بعد تم جو بھی کرو گے وہ تمہارے لیے معافی ہے، تمہارے اوپر آج کے بعد کوئی گناہ نہیں لکھا جائے گا۔ بھائیو، یہ تو صحابہ کی کچھ فضیلتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے۔ جب سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کی جماعت کے بارے میں اتنی بڑی بات اور اتنی بڑی خوشخبری انہیں دنیا کے اندر دے دی کہ وہ جنتی ہیں، وہ گناہوں سے پاک ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہیں، اور اللہ کے نبی نے کہا کہ صحابہ کو گالی مت دو،
یہ صحابہ وہ جماعت ہے کہ یہ دنیا کے اندر سارے کام کر کے چلے گئے، اگر تم احد کے پہاڑ کے برابر بھی اس دنیا کے اندر صدقہ کرو گے تو ان کے ایک مد کے برابر بھی تمہارا اجر و ثواب نہیں ہوگا۔ تو ذرا سوچو کہ اس صحابہ کے بارے میں، ان صحابہ کے بارے میں اگر اپنی زبان پورے انداز سے کھولو گے، ان کو برا بھلا کہو گے، تو ہمارا حشر اس دنیا کے اندر کیا ہوگا، ہمارا حشر کیا ہوگا، ہمارا انجام کیا ہوگا اس دنیا کے اندر، کبھی ہم سوچتے ہیں؟ نہیں سوچتے ہیں۔ کیا سوچتے ہیں؟ ارے آج لوگ صحابہ کے بارے میں اس حد تک زبان کھول دیتے ہیں کہ صحابہ کو پوری طرح سے کہہ دیتے ہیں کہ انہیں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، انہیں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، اور یہاں تک بھی کہہ دیتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ذہنی طور پر کمزور تھے، ان کی یادداشت صحیح نہیں تھی، اور اپنی زبان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی لان تان کرنے کے لیے کھولتے ہیں، لان تان کرتے ہیں، انہیں گالیاں دیتے ہیں۔ ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں کہا کہ جو لوگ صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، ایسا لوگ ملعون ہے۔ کیا ہے؟ ایسا لوگ ملعون ہے، اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہے، اس کے اوپر فرشتے کی لعنت ہے، اور ان دونوں کی لعنت کے ساتھ ساتھ ایسے لوگوں کے اوپر دنیا کے تمام لوگوں کی لعنت ہے۔ لعنت کا مطلب تو سمجھتے ہیں، ایسے لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے بالکل طرح سے دھدکار دیے جاتے ہیں، یعنی اللہ کی رحمت سے دور کر دیے جاتے ہیں، جس طرح ابلیس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نافرمانی کی وجہ سے زندگی بھر کے لیے اپنی رحمت سے دور کر دیا، اور دنیا کے اندر وہ ابھی تک ذلیل ہے اور قیامت تک ذلیل رہے گا۔ کہتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے صحابہ کے اوپر برا بھلا کہتے ہیں اور اپنی گندی زبان کو کھولتے ہیں، ایسا لوگ ملعون ہے، اللہ کی رحمت سے دور ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کیسے ذلیل کرتا ہے، ان کا کیا انجام ہوتا ہے۔ میں ایک دو واقعہ آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کوفہ کا گورنر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بنا کر کے بھیجے گئے تھے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ وہاں ہر ایک کے ساتھ اچھا معاملہ کر رہے تھے، نماز پڑھا رہے تھے، یعنی ہر عمل دین کے مطابق برابر چل رہا تھا۔ لیکن کچھ اہل کوفہ نے آ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ نے کیسے آدمی کو گورنر بنا کر کے بھیجا ہے کہ ان کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے، کیا ان کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تعجب میں پڑ گئے، یہاں تک کہہ دیا کہ سعد کو صحیح سے نماز پڑھانے تک بھی نہیں آتا ہے۔ سعد بن ابی وقاص جو کہ اللہ کے نبی کے صحابی ہیں، اللہ کے نبی کے زیر نگرانی تربیت پائے ہیں، اپنی آنکھوں سے اللہ کے نبی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھے ہیں، ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ ایسے شخص کو گورنر بنا کر کے بھیجے ہیں کہ ان کو صحیح سے نماز تک پڑھانے نہیں آتا ہے۔ دوسرا معاملہ تو چھوڑیے کہ اس کے اندر ان کی کیا حیثیت ہے، وہ کیا کرتے ہیں، لیکن ان کو نماز تک پڑھانے نہیں آتا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بلایا اور پوچھا کہ دیکھو تمہارے بارے میں ایسے شکایتیں آئی ہیں، کیا اس کے علاوہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ایک کام یہ کیا کہ ایک جماعت یعنی ایک کمیٹی کو تشکیل دی اور کہا کہ جاؤ کوفہ کے اندر پتہ کر کے آؤ کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں جو کچھ کہا جا رہا ہے کیا یہ صحیح ہے۔ حضرت عمر فاروق ایک جماعت کو تو تشکیل دے دیے تحقیق کرنے کے لیے، اور دوسری بات حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خود سعد بن ابی وقاص کو بلا کر کے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے، اہل کوفہ تمہارے بارے میں یہ ساری شکایتیں کر رہے ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ اے عمر فاروق رضی اللہ عنہ، میں انہیں ویسے ہی نماز پڑھاتا ہوں جیسے اللہ کے نبی ہم کو نماز پڑھائے اور ہم نے اللہ کے نبی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ میں انہیں عشاء کی نماز اس طرح پڑھاتا ہوں کہ پہلی دو رکعات کے اندر لمبی قراءت کرتا ہوں اور دوسری دو رکعات کو میں ہلکی کر کے پڑھاتا ہوں، یعنی چھوٹی کر کے پڑھاتا ہوں۔ حضرت عمر فاروق نے کہا کہ ساتھ مجھے تم سے یہی امید تھی کہ تم ایسے ہی کرو گے،
تمہارے بارے میں جو کچھ کہا جا رہا ہے یہ صحیح نہیں ہوگا۔ جب مسجد کے اندر اہل حضرت عمر فاروق جو جماعت تشکیل دیے تھے، جو کمیٹی بنائے تھے کہ کوفہ میں جا کر کے تحقیق کرو، وہ جماعت جا کر کے تحقیق کرتے ہیں، ایک ایک مسجد کوفہ کے اندر جتنی مسجدیں تھیں ایک ایک مسجد کے اندر جا کر کے تحقیق کرتے ہیں کہ ساتھ تم لوگوں کے ساتھ کیسے رہتے ہیں، ان کا معاملہ تمہارے ساتھ کیسے ہے۔ ہر ایک نے کہا کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ یہ بہت ہی اچھے ہیں، ہمارے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں۔ لیکن جب کوفہ کی ایک مسجد کے اندر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں تحقیق کرنے کے لیے پہنچے، اس مسجد کا نام تھا مسجد بنی عبس، مسجد بنی عبس۔ جب اس مسجد کے اندر وہ جماعت پہنچتی ہے اور لوگوں سے پوچھتے ہیں تو سارے لوگ اس مسجد کے اندر بھی یہی جواب دیتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بہت ہی اچھے ہیں، ہمارے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں، ہمیں اچھی طرح سے نماز پڑھاتے ہیں، ہمارے درمیان انصاف کرتے ہیں، مال غنیمت کو انصاف سے تقسیم کرتے ہیں۔ لیکن وہیں پر ایک آدمی کھڑا ہوا، کہتے ہیں نا کہ جب 10 آدمی اچھے ہوتے ہیں تو اس میں ایک برے ہوتے ہیں، ایسے ہی ہوا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی خلاف گواہی دینے کے لیے ایک شخص کھڑا ہوا، اس کا نام تھا اسامہ بن قتادہ، اسامہ بن قتادہ، اور ان کی کنیت تھی ابو سعدہ۔ اسامہ بن قتادہ یہ شخص مسجد کے اندر اتنی بڑی مجلس کے اندر کھڑا ہو گیا اور کہا کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں جو کچھ کہا یہاں ابھی کہا گیا ہے پورے کے پورے غلط ہے، جھوٹ ہے، صحیح نہیں ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تو ایسا شخص ہے کہ ان کو صحیح سے نماز تک پڑھنے نہیں آتا ہے، ہمارے ساتھ وہ جنگ کے اندر آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں، ہمارے ساتھ وہ انصاف کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ان کا معاملہ کیسا ہے یہ الگ بات ہے، لیکن ان کو ہم صحیح طریقے سے نماز تک پڑھانے نہیں آتا ہے، ہمیں صحیح سے نماز نہیں پڑھاتے ہیں۔ حضرت سعد بن، ذرا سوچئے کہ ایک بڑی مجلس ہو اور آپ کے خلاف اس مجلس کے اندر کوئی شخص ایسی زبان کھول دے جو آپ کے اندر وہ چیز موجود ہی نہیں ہے تو آپ کے اوپر کیا گزرے گا، آپ کے اوپر کیا گزرے گا، آپ کیا سوچیں گے؟ کچھ دیر کے لیے آپ تو پوری طرح سے آپ کی پورا بدن سن ہو جائے گا، پورا بدن آپ کی بے جان ہو جائے گا اور آپ سوچیں گے کہ یہ سب میں نے کبھی تو کیا ہی نہیں، پھر یہ کہاں سے بول رہا ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جب اس آدمی کی گندی زبان سے اپنے خلاف ایسی بات سنے تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اسی بھری مجلس کے اندر اس آدمی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اما واللہ لأدعون بثلاث، اے شخص یاد رکھ تو جو کچھ بھی کہہ رہا ہے، میرے بارے میں جو کچھ بتا رہا ہے، میں تمہارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس بھری مجلس کے اندر، اللہ رب العالمین کے اس گھر کے اندر تمہارے لیے تین بددعائیں کرتا ہوں۔ کیا؟ تین بددعائیں کرتا ہوں۔ وہ تین بددعائیں کیا تھی؟ الحضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا اللہم ان کان عبدک ہذا کاذبا قام ریاء وسمعۃ فاطل عمرہ، سب سے پہلے بددعا کہا کہ اے اللہ اگر یہ تیرا بندہ جو میرے خلاف گواہی دے رہا ہے اگر یہ جھوٹا ہے اور اس بھری مجلس کے اندر صرف لوگوں سے نام کمانے کے لیے، اپنا مقام و مرتبہ بڑھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے، نام و نمود کے لیے میرے خلاف گواہی دے رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، فاطل عمرہ، اس کی عمر کو تو دراز کر دے، اس کی عمر کو دراز کر دے، پہلی بد دعا۔ دوسری واطل فقرہ، اللہ تو تیرے اس جھوٹے بندی کے زندگی کے اندر فقر و فاقہ کو بھی لمبی کر دے، یعنی انہیں پوری طرح سے تو محتاج بنا دے۔ اس کے بعد کہا وعرض بالفتن، اور اے اللہ تو انہیں اس بندے کو تو اس کی زندگی کے اندر فتنوں کے اندر مبتلا کر دے۔ یہ تین بد دعائیں، سب سے پہلی بد دعا کہ عمر کو دراز کر دے، لمبی عمر عطا کر، اور اس کی لمبی عمر کے اندر انہیں پوری طرح سے لوگوں کا محتاج بنا دے، اور ان کی اس لمبی عمر کے اندر انہیں تو فتنوں کے اندر مبتلا کر دے۔ کیا ہوا معلوم ہے؟ اس بد دعا کا یہ نتیجہ ہوا کہ یہ چونکہ جھوٹا تھا، اس کی اتنی لمبی عمر ہوئی، اللہ نے ان کو اتنا لمبا عمر عطا کیا
کہ اس کی آنکھوں کی جوئے بھوئے ہیں یہ سارے کے سارے لٹک گئے, لٹک گئے, لٹک اتنا نیچے آ گیا کہ اس کو دکھ نہیں رہا تھا. اور وہ اللہ نے انہیں فتنے کے اندر ایسا مبتلا کیا کہ جب وہ راستے سے چلتا تھا تو راستے چلتے ہوئے عمر اتنی ہو گئی ہے کہ بھوئے لٹک رہی ہے, قبر کے اندر پاؤں لٹک رہا ہے, بوڑھا ہو چکا ہے, جب بدن کے اندر جان نہیں ہے, لیکن جب راستے سے چل رہا ہے تو لڑکیوں کو دھکا مارتا ہے, لڑکیوں سے ٹچ کرتے ہوئے چلتا ہے, لڑکیوں کو ستاتا ہے. ایسا فتنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے مبتلا کر دیا. جب اور لوگوں سے بھیک مانگنے لگا جب ان سے پوچھا جاتا کہ آخر تمہارے ساتھ یہ معاملہ کیسے ہوا, کیوں تم اتنے اس طرح کی مصیبت میں مبتلا ہو چکے ہو, تو وہ ایک ہی لفظ کہا کرتا تھا, اصابتنی دعوت سعد, کہ مجھے سعد بن ابی وقاص کی بد دعا لگ گئی ہے, سعد بن ابی وقاص کی بد دعا لگ گئی ہے. یہاں اس واقعے سے بہت ساری باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں, لیکن وہ ساری باتیں کہنے کا یہاں موقع نہیں ہے. میں یہی بات کہوں گا کہ صحابہ کے خلاف اگر کبھی بد زبانی کرو گے, صحابہ کے اوپر اگر کبھی لان تان کرو گے, صحابہ کو اگر اپنے گفتگو کا موضوع بناؤ گے, ان کے اوپر جھوٹا الزام لگاؤ گے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت سے پہلے اس دنیا کے اندر ہی تمہیں ذلیل کرے گا, اور ایسا ذلیل کرے گا کہ کبھی تم سوچے بھی نہیں رہو گے, اور دنیا والے تمہارے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں رہے گا, اور تمہاری وہ ساری بد کرداریاں لوگوں کے سامنے رونما ہو جائے گا. ایک اور واقعہ میں آپ سناتا ہوں, سعید بن زید رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے. سعید بن زید رضی اللہ عنہ کے اوپر ایک خاتون نے غلط الزام لگا دیا, خاتون نے غلط الزام لگایا اور کہا کہ دیکھو, اس وقت کا جو گورنر تھا اس کے پاس آ کر کے کہا کہ دیکھیے, سعید بن زید نے رضی اللہ عنہ نے میری زمین ہڑپ کر لی ہے. کیا؟ میری زمین ہڑپ کر لی ہے, میری زمین کچھ لے لیے ہیں. وہ گورنر بلاتے ہیں, قاضی جو تھا وہ بلائے حضرت سعید بن زید کو اور کہا کہ دیکھو, تمہارے بارے میں یہ عورت, یہ خاتون شکایت کر رہی ہے کہ تم اس کی زمین لے لیے ہو, اس کی زمین لے لیے ہو. سعید بن زید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دیکھو, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی تھی, اور وہ حدیث سننے کے بعد میں کیسے اس خاتون کی زمین ہڑپ کر سکتا ہوں یا اس کی زمین لے سکتا ہوں, ظلمن اس کی زمین کیسے میں اپنی زمین کہہ سکتا ہوں. اس نے پوچھا کہ تم نے اللہ کے نبی سے کیا سنا ہے, تو کہا کہ میں نے اللہ کے نبی سے سنا تھا کہ اگر کوئی شخص اس دنیا کے اندر کسی انسان کی ایک ہاتھ یعنی ایک بالشت زمین ظلمن اگر لے لے گا, چرا لے گا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن سات زمین کا توق اس کے گلے کے اندر ڈال دے گا. میں نے اللہ کے نبی سے سنا, اور یہ حدیث سننے کے بعد کیسے میں اس خاتون کی زمین اپنی زمین کہہ سکتا ہوں یا کیسے میں اس خاتون کی زمین ہڑپ کر سکتا ہوں. یہ کہنے کے بعد اس نے کہا کہ اب تم سے مجھے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, اور وہیں پر حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ نے اس خاتون سے خطاب کرتے ہوئے کہا, اس کے بارے میں بد دعا کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ, تیری اس جھوٹی بندی کو, تیری اس جھوٹی بندی کو اے اللہ تو انہیں اس کی زمین کے اندر ہی تو انہیں ان کے انجام تک پہنچا دے, اس کی زمین کے اندر ہی انہیں تو اس کے انجام تک پہنچا دے. کیا ہوا؟ اس عورت کی آنکھ اندھی ہو گئی, آنکھ ختم ہو گئی, وہ نہیں دیکھ پا رہی ہے, اور اپنی زمین کے اندر ہی وہ ایک مرتبہ چل کر کے کہیں جا رہی تھی کہ اچانک اس کا پیر کسی گڑھے کے اندر لگتا ہے اور وہ اسی گڑھے کے اندر گر کر کے مر جاتی ہے, اسی گڑھے کے اندر گر کر کے مر جاتی ہے. تو یہ صحابہ کوئی معمولی جماعت نہیں ہے, ہمارے اور آپ کی طرح انسان ہیں, لیکن ان کا مقام و مرتبہ ہمارے اور آپ کی طرح نہیں ہے کہ جو چاہے جب چاہے جیسا چاہے صحابہ کے خلاف زبان کھول لے اور صحابہ کو برا بھلا کہہ دے. ماہ محرم کے اندر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا غم منانے کی آڑ میں آ کر
دشمنان اسلام شیعہ رافضیہ صحابہ اکرام کو گالیاں دیتے ہیں اور خصوصاً حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی زندگی کو ہدف تنقید بناتے ہیں, ان کے اوپر لان و تان کرتے ہیں. انہیں حضرت ابو بکر کی شخصیت کیا معلوم, انہیں حضرت عمر فاروق کی شخصیت کیا معلوم. یہ حضرت عمر ابو بکر یہ وہ شخصیت ہیں, ان کی وہ روئے زمین کی یہ وہ ہستی ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ کہا کہ کل قیامت کے دن اللہ کے فرشتے ہر ایک کو جنت کے ایک ایک دروازے سے پکاریں گے, جو نمازی ہوں گے ان کو نماز باب الصلاح جو ہوگا اس سے پکاریں گے, جو صدقہ و خیرات کرنے والے ہوں گے تو اللہ کے فرشتے باب الصدقہ سے انہیں آواز دیں گے, جو روزہ رکھنے والے ہوں گے اللہ کے فرشتے انہیں باب الریان سے آواز دیں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پوچھا, اے اللہ کے نبی, کیا کوئی ایسا شخص بھی ہوگا جنہیں اللہ کے فرشتے پورے دروازے سے آواز دیں گے اور کہیں گے کہ اس دروازے سے داخل ہو جاؤ, اس دروازے سے داخل ہو جاؤ؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں ابو بکر, اور مجھے پورا یقین ہے کہ وہ کوئی اور نہیں, وہ تم ہی ہوں گے, وہ تم ہی ہوں گے. اللہ کے فرشتے تمہیں ہر ایک دروازے سے آواز دے گا کہ ابو بکر اس دروازے سے داخل ہو جاؤ, ابو بکر اس دروازے سے داخل ہو جاؤ, ابو بکر اس دروازے سے داخل ہو جاؤ. ایسی ہستی کے بارے میں تم یہ کہتے ہو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ کو پر ظلم کیے. حضرت عمر فاروق یہ وہ شخصیت ہے جن کی رائے پر جو انہوں نے مشورہ دیا اللہ کے نبی کو, اس کے مطابق آسمان سے اللہ نے وحی کو نازل کر دیا. اور ایسی عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہو کہ اس نے اللہ کے حضرت علی کے اوپر ظلم کیا اور انہیں تم گالیاں دیتے ہو, ان کی زندگی کو غلط ٹھہراتے ہو, ان کے اوپر الزام لگاتے ہو. اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو, صحابہ کو برا بھلا کہنے سے پہلے اپنے بارے میں سوچو کہ ہم کہاں تک صحیح ہیں, ہماری زندگی کیسے گزر رہی ہے, ہماری زبان کیسے ہیں, اور ہماری زندگی کے اندر ہم کتنے گنہگار ہیں, ہم کتنے لوگوں کے اوپر ظلم کیے ہیں, کتنے لوگوں کی زمینیں ہڑپ کر لی ہے, لوگوں کی نظروں میں ہماری شخصیت کیسی ہے. پہلے اپنی زندگی کی ہسٹری معلوم کرو, اس کے بعد صحابہ کی زندگی کو غالب صحابہ کے بارے میں اپنی زبان کھولو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے تعلق سے اپنی زبان کو صحیح رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی کا مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی طرف سے دفاع کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو مرنے کے بعد جنت الفردوس کے اندر داخل عطا فرمائیں. آمین. السلام علیکم.